بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک بہت اہم اور زبردست ثواب والا عمل. آج کے دور میں بہت کم آدمی ایسے آپ کو ملیں گے جو اس پہ عمل کرتے ہوں, وہ ہے خندہ پیشانی, یعنی خوش اخلاقی. یہ کیا ہے اسے سمجھیے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے, مسلم شریف میں روایت ہے, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نیکی کے کسی کام کو حقیر نہ سمجھو, خواہ وہ نیک کام یہ ہو کہ تم اپنے بھائی سے کھلے ہوئے پیشانی سے, خندہ پیشانی سے ملو. یعنی اگر تم کسی سے ملتے ہو, جلتے ہو, کسی سے تم ملاقات کرتے ہو, تو اپنے چہرے کو خوش رکھو. ایسا نہ ہو کہ آپ کے چہرے کو دیکھ کر وہ کہنے لگے کہ یار یہ تو مجھ سے چڑ رہا ہے, لگ رہا ہے, ایسا نہ ہو. اس کو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ ہو. آپ کسی سے ملیں, اپنے گھر سے ملیں, کسی گھر کے افراد سے, کسی باہر کے افراد سے, مسلم سے, غیر مسلم سے, کسی سے بھی ملیں, اگر آپ اپنے چہرے پہ خوشی رکھتے ہیں, آپ کے چہرہ جو ہے بالکل کھلا ہوا رہتا ہے. آپ تو سمجھ پاتے ہوں گے, چہرہ دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے, یہ مجھ سے جو ہے ملنا چاہتا ہے یا نہیں ملنا چاہتا. تو اس طرح اگر آپ ایسا انداز کر کے ملتے ہیں تو اس عمل کو بھی ثواب قرار دیا گیا ہے. اس کے ساتھ اس حدیث میں یہ بھی کہا گیا کہ یہ کوئی چھوٹا موٹا عمل نہیں ہے, اس کا ثواب بہت زیادہ ملنے والا ہے, اسے حقیر مت سمجھنا. اسی طرح ایک دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد جو ترمذی شریف میں موجود ہے, قیامت کے دن مومن بندے کی میزان میں کوئی چیز خوش خلقی سے, خوش اخلاقی سے زیادہ وزنی نہیں ہو سکتی. اتنی زبردست فضیلت ہے اس کی, اتنا زیادہ ثواب ملے گا کہ اس سے بڑھ کر کوئی اور دوسرا عمل وزن میں اس سے زیادہ بڑھنے والا نہیں ہے. اس کی کئی سارے معنی نکلتے ہیں, تفصیلات ہیں ایک ایک حدیث پہ. اسی طرح ترمذی شریف میں ایک دوسری روایت بھی موجود ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, پوچھا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سب سے زیادہ انسانوں کو جنت میں داخل کرنے والا کون سا عمل ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تقویٰ اور خوش اخلاقی. لوگوں سے ملتے وقت اپنے چہرے پہ کڑواہٹ نہ رکھے, لوگوں سے خوش دلی سے ملا کریں, چہرے پہ جو ہے خندہ پیشانی ہو, چہرے پہ مسکراہٹ ہو لوگوں سے ملے, تو یہ عمل اتنا زیادہ اللہ کو پسند آتا ہے کہ اس عمل کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے. اسی طرح ایک روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسی ترمذی شریف میں موجود ہے کہ تمام مومنین میں کامل ترین ایمان والے وہ لوگ ہیں جو اخلاق کے اعتبار سے سب سے بہتر ہیں, افضل ہیں. اسی طرح ایک دوسری روایت میں جو آپ کو ابو داؤد شریف میں ملے گی, اس میں کہا گیا ہے, مومن اپنے حسن اخلاق سے کے درجے تک پہنچ جاتا ہے جو روزے دار اور نماز یہ سب کرتا رہتا ہے, یہ عمل کرتا ہے. یعنی اس عمل کو آپ سوچ کر دیکھیں, کمپیئر کیا جا رہا ہے کس سے, کمپیئر کرتے ہیں نماز سے, روزہ رکھنے والے سے, نماز پڑھنے والے سے, اس کے درجے تک آپ خوش اخلاقی سے پہنچ سکتے ہیں. اسی سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ خوش اخلاقی کا کتنا بڑا مرتبہ ہے شریعت میں, کتنی بڑی نیکیاں ملتی ہیں, کتنا ثواب آپ کو ملتا ہے. لیکن آج آپ یہ آزما کر دیکھیں, لوگوں سے ملتے وقت اس کے چہرے کو دیکھیں, آپ کو پتا چلے گا کہ آج خوش اخلاقی سے کتنے لوگ پیش آتے ہیں. اسی لیے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اس عمل کو آپ اپنائیں, جب بھی آپ کسی سے ملیں تو خوش اخلاقی سے اپنے چہرے پہ مسکراہٹ ہو. مسکرانے کا مطلب کسی سے ملتے وقت ہا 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 ہنسنا یہ سب نہیں ہے, چہرہ آپ کا کھلا ہوا ہو, آپ کے چہرے پہ کوئی غصہ نہ ہو, آپ کھل کر ملا کریں. اگر ایسا کرتے ہیں تو اتنی بڑی بڑی فضیلتیں موجود ہیں. اس کے علاوہ بھی کئی روایتیں ہیں, میں نے چند باتیں پیش کی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے, اور دوسروں کو بھی آپ اسے بھیجیں تاکہ وہ بھی اس عمل کو سمجھ سکیں کہ اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ایم اے آر بی دینی معلومات یوٹیوب چینل. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں. ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں, ہماری طرف سے اجازت ہے. ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں, اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے, فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں.